آپ تمام کا خیر مقدمے بڑھتے ہیں قبر کی جانب علاقے سکندر آباد میں کرسمس تقاریب کا بڑی زور شور سے نقاد عمل میں آ رہا ہے بتایا گیا کہ کرسمس تہوار کو کرسچن کمیونٹی کی جانب سے خصوصی پریئرز کے ذریعے منایا جا رہا ہے اس سلسلے میں تمام چرچز کو سجایا گیا ہے خاص طور پر اسپیشل الیکٹرک لائٹس کا انتظام کیا گیا ہے بتایا گیا کہ کرسچن کمیونٹی کا یہ بڑا تہوار رہتا ہے خاص طور پر چرچ پاسٹرز کی زیر قیادت چرچ میں عبادتوں کا اہتمام کیا جاتا ہے علاقہ سکندرآباد کے سینٹ میریز چرچ میں خصوصی عبادتوں کا انعقاد عمل میں آیا اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوری کر لیں عالمی ملکی ریاستی مقامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے آپ کا اپنا چینل تلنگانہ دکن نیوز Associated Kingdom of Love.